لداو اکسپریس چینل انتنگا ما رسول بنگا محمد موسا دین روز شہادت حضرت امام جعفر الصادق سلام الله علیه نظم سے امام الزمانه جل الله تعالى فرجه الشريف تسليه دار ازبت درنگ روز شهادت نظم سے جعفری اکیڈمی شخصنا درے جلوس عزا برپا چنتین جلوس عزا پر جعفری اکیڈمی نا درے یوں سے اسلام سکول شخصنا لبنتین چھانا سلپو بسے فرلوی بد چھانا باشق جو درنگ سے روز شهادت امام جعفر صادق علیہ السلام نظم سے عالم اسلام ایرس چفشن اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم درين شهادات امام جعفر عليه الصلاه والسلام الرئيس المذهبي شهادتنا مناسب الاولين امام زمان اجل الله تعالى فرجه الشريف وثانيا تمام شيعيان حيدر كرار لا تسليت وتهنيت ارزبت درين شهادات مناسبتك امام جعفر عليه الصلاه والسلام من تخصك دچك اسلام سكولي نظر انوك جعفري اكنمي اوف اسکول چی فیسویتان دی سکول پس درین شہادتی مناسبتی کا بازار انو دستا جلوس تھونیز درین امام جعفر علیہ السلام و سلامی شہادتی کا جلوس پہ انو نو حاضر انچک امام جعفر علیہ السلام و سلامی شہادت منائی بسین جو ہے چھانا دنیا تا عالم میسیج بدوین کہ امام جعفر علیہ السلام و سلامی سٹوڈن دو تقریباً 2000 یا 4000 سٹوڈن امام جعفر علیہ السلام و سلامی یوت پینگ دیانان اتغلا جمعیت العلماء اسنا شریعہ کرگیل اس پوری نظر انو جعفر کنم موڑر فیصد دیانو نا انشاءاللہ در 1200 طالبات دیان تعلیم حاصل بینیوت انشاءاللہ دیانو نا 2000 تقریبا سٹوڈن لا تعلیم تنگ مہت پی کوشش جوت انشاءاللہ امام جعفر علیہ السلام و سلامی مسیش بزرنا دیا انگتا عالم اسلاما دین مکتب اسلام دنیا اللہ فلائی بایت پیمینا کیونکہ امام جعفر علیہ السلامی وقت پہ انوک دین اسلام فلائی بایت پی وقت چی سونگ دے فرس امام جعفر اس دین اسلام پہ دنیا اللہ گنچوس انشاءاللہ دینا نتغلہ جعفر اکنم انوک دین مکتب امام جعفر علیہ السلامی تربیت کا سٹوڈنٹ کلنا تربیت آنود انشاءاللہ امام جعفر السلام اللہ علیہ شہادت پر نظم سے جعفریہ موڈرن ایڈوکیشنی شوخصنا درے کرگل بزار لجلوس عزا برپا چنتین ینگ جلوس عزا پر درے اسلامیہ سکولی شوخصنا چنتان یندان سفا ریپورٹ چلو چونت پر نینتل تنجک شک لداغی زربا نظم سے دی چینل پال تکھن فیصد اردون چن اردون سبسکرائب مبایو تین سوک رنچن لداخ ایکسپریس لکھنی میمنگ سن لا جوائن دی چینل پال سبسکرائب